बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि मेरे प्यारे बहन भाई अल्लाह के फजल करम से हर हर ईद के साथ होंगे। और मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें, इससे मुस्कुराते रहिए, आमीन। और आज की जो वीडियो का टॉपिक है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो के साथ ही रहने आप लोगों ने, और जिस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक शेयर कर दें, बेल आइकॉन को ऑल पे प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिले। तो आप लोगों को पता है कि ज़ैनुल आबदीन भाई की शादी है जो मुबशर सदीक के भतीजे मेरे ख्याल है। इतना मुझे इनका वैसे पता तो नहीं था, लेकिन जब कुछ वीडियोस मेरे सामने आई है तो मैंने सोचा कि मैं भी देखूं कि उनकी शादी में ऐसा क्या हुआ है। वाकई उनकी शादी देख कर ना तो बहुत ही दिल दुखा है कि इन लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए था। इन्होंने जी भर के अपने मजहब की नौजुबिल्ला और गुर्बत का मजाक उड़ाया, क्योंकि जो अमीरी गरीबी जो भी होता है ना वो अल्लाह ताला की तरफ से होता है। हमारे नसीब में जितना भी रिस्क लिख दिया गया है ना वो अल्लाह पाक ने जब हम लोगों को पैदा किया था ना उसी टाइम हमारी खुशबख्ती बदबख्ती हमारी जिंदगी में आने वाली खुशियाँ परेशानियाँ हमारा रिज़्क रोज़ी सब अल्लाह पाक ने हमारे साथ ही ज़मीन पे भेजा था। लेकिन इंसान अल्लाह पाक के बनाए हुए कामों में नज़बिला अमल दखल करता है और वो एक किस्म से छीनने की कोशिश करता है। आप लोगों को मैं बोलूँ कि कोई भी अगर हम लुकमा ऐसा है कि अपनी किस्मत से ज़्यादा लेते हैं, लेकिन वो हमारे मुँह के अंदर ही जाएगा। इस वज़ह से नहीं जाएगा क्योंकि अल्लाह पाक ने हमारे लिए लिख दिया है। जितनी भी रिज़्क रोज़ी हमारी किस्मत में है वो हम खाएँगे, वो कहीं भी भागा नहीं जा रहा है। तो इंसान बहुत ही अतावला हो चुका है। मैं आपको बताऊँ फॉर एग्ज़ाम्पल कि अगर कोई बंदा पाकिस्तान में इतने वसाइल ना हों या चाहे वो जिधर का भी हो, वो अपना मुल्क देश अपने बहन भाई बीवी बच्चे रिश्तेदार जब छोड़ के जाता है तो उसका दिल जानता है या खुदा जानता है कि वो कितना मुश्किल से जा रहा है। इसके बाद अगर किसी के माँ बाप बीमार हैं वो बंदा चला जाता है, अल्लाह के हवाले करके अपने माँ बाप को जाता है। उधर जब जाता है तो उसकी माँ या बाप में से या कोई बीमार हो जाता है, उसको फ़ोन कॉल्स की जाती हैं, तुम्हारी माँ बीमार है या तुम्हारा बाप बीमार है, आप आने की कोशिश करो, क्योंकि डॉक्टर्स वगैरह ने जवाब दे दिया है। वो बंदा कोशिश करता है आने की, लेकिन वहां से या तो उसे छुट्टी नहीं मिलती या उसकी किस्मत में आना नहीं लिखा होता। पीछे जब दूसरी बार उसको फोन सुनाई देता है कि माँ हो या बाप हो, वो हमको छोड़ के चले गए, तो वो बंदा तो आ तो नहीं सकता ना। इसके बाद है कि वो बेचारा रोता है कुर्लाता है सब कुछ करता है, लेकिन उसकी किस्मत में माँ बाप को आखिरी कंधा देखना लिखा नहीं होता। इसके बाद चाहे घर में जितना भी करा मचाओ, जितना भी घर में रोना धोना हो, जो भी हो, लेकिन उस बंदे ने सुबह लाजमी ड्यूटी पे जाना है, क्योंकि वो आया किस वजह से है, इन कागज के टुकड़ों की वजह से वो आया है। इसके बाद उसका होता है कि जब उसको महीने की पे मिलती है और वो उसको हाथ में लेता है, तो आप यकीन जाने ना पहली बार उसको उन पैसों को लेकर खुशी महसूस नहीं होती, क्योंकि वो कहता है कि ये मेरी माँ या बाप के कातिल हैं, इनकी वजह से मैं इधर आया और मुझे माँ बाप का आखिरी दीदार भी नसीब नहीं हुआ। तब वो हाथ में लेकर ना उन्हीं पैसों की खातिर अपने जो घर बार छोड़ के आया था उन्हीं पैसों पे उसकी आंसू गिरते हैं, वो रोता है लेकिन हाथ नहीं कुछ आता और सोचता है कि अब इस कमाई से मुझे कोई खुशी नहीं होगी, क्योंकि खुशी इंसान की माँ और बाप की होती है। औलाद की खुशकिस्मती ये होती है कि आखिरी टाइम अपने माँ बाप की खिदमत करें, अपने माँ बाप के जनाजे को कंधा दें, लेकिन अफसोस कि ये किसी किसी इंसान की किस्मत में नहीं होता। तो इतनी लंबी बात करने की इसी वजह से मैंने वज़ाहिद ज़रूरी समझी कि कल मैंने देखा है ज़ैनुल आबिदीन की शादी में जिस तरह से वो दीवार पे खड़ी होकर वो नोटों की बारिश कर रहे थे। तो ये नोट तो उनको बिना मेहनत के मिले हैं। मोबाइल हाथ में उठा लिया, इधर से किसी की बना ली वीडियो, आगे से उधर जाके बना ली, किसी खेत की बना ली, खलिहान की बना ली, घर की बना ली।
8-9 منٹ کا ولاگ بنایا، ویڈیو اپلوڈ کر دی، پبلک ویڈیو ہی لوگوں نے دڑا دڑ دیکھی۔ آج کل لوگ یہ نہیں کہتے کہ اس انسان کی دیکھیں جس کو کوئی ضرورت مند ہو، اس کی ہم مدد کریں۔ ان جیسے لوگوں کی، جھوٹوں کی، مکاروں کی بہت ہی زیادہ لوگ بھی سپورٹ کرتے ہیں۔ تو جب پیسے آنا شروع ہو جاتے ہیں تب ان لوگوں کا دماغ عرش تک پہنچ جاتا ہے۔ ان کی نظر میں کوئی غریب نہیں ہوتا، کوئی کچھ، بالکل ایک تکہ، ایک تنکا جو ہوتا ہے نا، تنکا، اس کی طرف یہ سمجھتے ہیں لوگوں کو۔ جب عورتیں باہر ایک دوسرے سے چھینا جھپٹی کر رہی تھیں، بچے ایک دوسرے پہ گر رہے تھے، تب ان لوگوں کو ترس نہیں آیا کہ ہم لوگ ایک ایک کو بلا کر ایسے دینے جائیں یا جس طرح بھی، لیکن یہ والا کرتوت جس طرح وہ ایک دوسرے پہ ہو رہے تھے، گر رہے تھے، بہت ہی افسوس ہوا اور آنکھوں میں آنسو بھی دیکھ کر آگے کیا ہمارے پاکستان کا یہ حال ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو انہوں نے ڈریسنگ کی تھی اس کو دیکھ کے بالکل بھی نہیں لگ رہا تھا کہ یہ لوگ جو ہے نا اتنے زیادہ امیر ہیں۔ بالکل پینڈو لک ان کی تھی۔ دیہات میں رہ کر بھی انسان پینڈو ہی رہتا ہے، جتنا پڑھ لکھ جائے، جتنا امیر ہو لے۔ اس کے بعد جب میں نے آج ان کے ولیمے کی ویڈیو دیکھی ہے، ولیمے کی ویڈیو آئی تو اتنا کرنے والے، اتنے ڈوم دڑکا سب کچھ کرنے، پیسہ اتنے بے دردی سے اڑایا گیا، لیکن جب کھانے کی باری آئی کسی کی، وہاں پہ کیا ڈش دی گئی؟ وہاں پہ صرف ایک تھا، میرا خیال ہے بیف، چکن بریانی تھی، یا پتہ نہیں اس میں کیا ڈالا گیا تھا، ایک پلاؤ تھا، اس کے علاوہ نہ ہی کوئی رائتا، سلاد، نہ ہی کوئی ڈرنک وغیرہ، کچھ بھی نہیں دکھایا گیا، صرف اور صرف یہ 2 ڈشز دکھائی گئی ہیں۔ آپ لوگوں نے اگر اس کو فالوز کرتے کہ یہ اس طرح سے 2 ڈشز دیتے ہیں، زیادہ نہیں کرتے، آپ لوگوں نے اگر کرنا تھا تو اسلام کو، پوری اسلام کو فالوز کرتے۔ اسلام میں یہ ہرگز نہیں لکھا ہوا نوٹ اڑائیں، نوٹوں کے اوپر سے گزریں۔ مجھے بتائیں کہ یہ رزق اور روزی ہے، ایک قسم کی روزی ہے، آج ہم اس کی بے حرمتی کریں گے، کیا پتا کل آنے والے وقت میں اللہ پاک ہم سے چھین بھی سکتے ہیں۔ تو اس کا احترام کریں۔ نوٹوں کے اوپر سے گزرنا ایک کند ذہن اور ان پڑھ انسان ہونے کی، جاہل انسان ہونے کی نشانی ہے، کیونکہ یہ نوٹ جو ہے نا، ان نوٹوں کی وجہ سے انسان کیا کیا پاپڑ بیلتا ہے۔ اور پھر آپ لوگوں کو مبشر صدیق کا بھی پتا ہے، مبشر صدیق نے کس طرح سے معافی مانگی تھی، کس طرح سے لوگوں نے اس کو گاؤں سے نکالا تھا، پھر آ کے اس نے میڈیا کے سامنے معافی مانگی، اس وجہ سے کہ وہ عورتوں کی، لوگوں کی، عورتوں کی، جو گاؤں والی عورتیں تھیں ان کی ویڈیوز بنا کر وہ اپلوڈ کرتا تھا۔ لوگوں کی پردے دار جو عورتیں تھیں یہ چھپ کر کھیتوں میں ان کی ویڈیوز کو اپلوڈ کرتا تھا۔ تو یہ کوئی انسانیت کا تقاضا نہیں ہے کہ ہم جا کے، جو پردہ دار ہوتی ہیں جن کا دور دور تک کوئی تعلق واسطہ نہیں ہوتا سوشل میڈیا سے، ہم ان عورتوں کی ویڈیو بنا کے بھی پبلک کر دیں۔ آج کل یہ عام ہو رہا ہے، ہر ویلاگر اس طرح ہی کر رہا ہے۔ جائیں عمرے پہ جائیں، وہاں پہ بھی جو عورتیں ہیں جن کا سوشل میڈیا سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان کی بھی ویڈیو ساتھ ان کے آ رہی ہوتی ہیں، وہ ولاگنگ کر رہے ہوتے ہیں، ساتھ وہ کیمرے میں آ رہی ہوتی ہے۔ ان لوگوں کے فرشتوں کو بھی پتہ نہیں ہوگا کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ یہ پاکستان کے کچھ بہت ہی نامی ور، جو نامی گرامی ولاگر ہیں، یہ ہماری ویڈیو بنا کر پبلک کر دیں گے۔ تو یہ ذرا خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ اس طرح سے بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جو لوگ سوشل میڈیا پہ ہیں اگر ان لوگوں کی ویڈیو بن گئی تو کوئی مسئلہ بھی نہیں ہے، لیکن جو سوشل میڈیا پہ نہیں ہے ان لوگوں کی ویڈیوز بنا کر پبلک کرنا یہ سراسر بیوقوفی والا اور جہلانہ کام ہے۔ اگر انہوں نے آپ کے خلاف کچھ ایسا کر دیا تو آپ کو بھی اچھا خاصا جرمانہ بھی ہوگا اور آپ کو سزا بھی ہوگی۔ اس کے بعد اسی وجہ سے مبشر صدیق صاحب نے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی۔ جس طرح سے دولہے آج کل دولہا اور دلہن ہوتے ہیں، شرم و حیا والے ہوتے ہیں کہ پتہ کسی کو چلے کہ یہ دولہا بنا ہوا ہے اور یہ دلہن ہے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج کل کے دور میں، سائنسی دور میں، ٹیکنالوجی کے دور میں آج کل سب کچھ ختم ہو گیا ہے، کوئی نہیں ہے پتا کہ دولہا کون ہے، دلہن کون ہے، کیمرہ ہاتھ میں اٹھایا ہوا ہے، دڑا دڑ ویڈیوز بن رہی ہیں، چہرے پہ نور ہی نہیں ہے، چہرے پہ پٹکار برس رہی ہے، پتہ ہی نہیں چل رہا کہ یہ اس کی شادی ہے، یہ لڑکی کی ہے یا لڑکے کی شادی ہے۔ بس اسی طرح سے پیسہ کمانے کے لیے ہماری یہ ویڈیوز کتنے تک جائیں گی، ایسا ہم دھوم دھڑکا کریں گے، کچھ الگ کریں گے، ہماری ویڈیوز کو زیادہ لوگ دیکھیں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔